حاضرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے ٹھٹھے میں خبر دیندا ہوں تو شیعہ علماء کاؤنسل ٹھٹھے ضلعے صدر سید طالب حسين شاہ امیر خانی کربلا مولا امام زوار کرن بعد دے واپس پہنچی ویو ہے مولا حسين علیہ السلام جی آزاداری شیعہ علماء کاؤنسل جی اگوان کارکن پاراں سندس شاندار آجیاں گلن اجرکن جا تحفہ ڈنا ویا مبارکباد جو سلسلہ جاری ہے ان سلسلے میں گزرے ڈی سندس رہائش گاہ تے پبلک پریس کلب ٹھٹھو جے صدر جویو جنرل سیکرٹری ڈی بی شمش نایو اسکول ٹیچر سوشل ورکر ماسٹر محمد یوسف چوہان بن ملاقات کرے مبارکوں ڈنوں گلن جا ہار اجرکوں پارائی ویو ان موقع تے سید طالب حسين شاہ امیر خانی کربلا مولا جی زیارت انہیں جی اہمیت بابت جان ڈیندے سفر جو حوالہ ڈنا نیک خواہشن جو اظہار کندے آئل مہمان کے کربلا مولا ما آندل تبارکن جا تحفہ ڈنا مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com